السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنه من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة. رواه أبو داود والترمذي وهو حديث صحيح. محترم ناظرین، چند دنوں بعد انشاءاللہ العزیز ہم اور آپ ماہ مبارک میں داخل ہونے والے ہیں. اس بابرکت مہینے میں ہم نماز تراویح کا اہتمام کرتے ہیں، اسی لیے میں نے مناسب سمجھا کہ رمضان المبارک آنے سے پہلے ہی میں آپ تمام لوگوں کی خدمت میں نماز تراویح سے متعلق اللہ تعالیٰ کا جو عظیم فضل ہے وہ آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کر دوں، تاکہ آپ تمام حضرات ہر رات اللہ تعالیٰ کے اس عظیم فضل کو حاصل کرنے والے بن جائیں. اب میں آپ کی خدمت میں نماز تراویح سے متعلق جو اللہ تعالیٰ کا وہ عظیم فضل ہے پیش کر رہا ہوں، بغور سماعت فرمائیں. سنن ابی داؤد، سنن ترمذی وغیرہ میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک کے آخری عشرے میں صحابہ اکرام کو 3 دن نماز تراویح جماعت کے ساتھ پڑھائی تھی. دوسری مرتبہ جب آپ نے صحابہ اکرام کو جماعت کے ساتھ پڑھائی تو آپ نے آدھی رات تک قیام کیا، آدھی رات تک آپ نماز پڑھاتے رہے. جب آپ نماز سے فارغ ہوئے تو صحابی رسول ابو ذر رضی اللہ عنہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کاش کی جو بقیہ رات بچی ہے آپ اس میں بھی ہم کو نماز پڑھا دیتے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواباً عرض کیا کہ انہ من قام مع الامام حتی ینصرف کتب لہ قیام لیلۃ، کہ بلا شبہ جس نے امام کے نماز سے فارغ ہونے تک اس کے ساتھ قیام کیا تو اللہ تعالیٰ اس کو پوری رات قیام کا ثواب دیتا ہے، پوری رات نماز پڑھنے کا ثواب عطا کرتا ہے. محترم ناظرین، آپ غور کریں کہ نماز تراویح سے متعلق اللہ تعالیٰ کا یہ اتنا عظیم فضل ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے. آپ اس کو اس طرح سے غور کریں کہ آپ اپنے یہاں کی مساجد کا جائزہ لیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ بعض مسجدوں میں نماز تراویح 45 منٹ، بعض مسجدوں میں 1 گھنٹہ، بعض مسجدوں میں 1.25 گھنٹہ، بعض میں 2 گھنٹہ، بعض میں 2.5 گھنٹہ. آپ سوچیں کہ ایک بندہ 45 منٹ، 1 گھنٹہ، 1.25 گھنٹہ، 1.5 گھنٹہ، 2 گھنٹہ، 2.5 گھنٹہ عبادت کرتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اس بندے کو پوری رات قیام کرنے کا ثواب عطا کر رہا ہے، پوری رات نماز پڑھنے کا ثواب عطا کر رہا ہے. آپ ذرا غور کریں، یہ اللہ تعالیٰ کا کتنا بڑا فضل ہے. آپ تمام لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ تمام حضرات رمضان المبارک میں ہر رات امام کے ساتھ نماز تراویح کا اہتمام کریں، جماعت کے ساتھ نماز تراویح کا اہتمام کریں. انشاءاللہ العزیز اللہ تعالی ہم سب کو ہر رات پوری رات قیام اللیل کا ثواب عطا کرے گا. اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق دے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.